बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हम वाई फेल इन कॉलेज पढ़ रहे हैं। आज हमने इसकी थर्ड फेलियर पढ़नी है। पहले दो फेलियर हमने पढ़ी थी। एक थी नॉन सीरियसनेस, ऐसी हैबिट जिसमें इंसान सीरियस होकर पढ़ता नहीं, मैं लगता तो है कि वो मेहनत करता है, लेकिन वो बाज़ ऐसी एक्टिविटीज़ में मुलविस रहता है जैसे कि पेंसिल तराशना या और इधर उधर के काम। दूसरी जो फेलियर थी वो मिस्टेकन एम्बिशन थी, पेरेंट्स की जानिब से जो है वो गलत फ़ैसला जो कि वो अपने जो है अपने बच्चों पर थोप देते हैं और उनको मजबूर करते हैं कि वो वालिदैन की तरफ से मैप आउट किए हुए जो है वो वे पर चलें। तो वो जो है फेलियर की सेकंड रीज़न। थर्ड रीज़न जो है फेलियर की वो क्या है वो हम डिस्कस करते हैं। कहते हैं अनदर टाइप ऑफ बॉय हु डज़ नॉट ट्राई, कहता है एक और किस्म लड़कों की जो मेहनत नहीं करते, इज़ वेरी ब्राइट बॉय, ये इंतहाई ज़हीन लड़के होते हैं। वो ऑलवेज डन इज़ क्लास वर्क विदाउट एफर्ट, जिन्होंने थोड़ी सी मेहनत के साथ जो अपनी क्लास का काम किया होता है। एंड हु नेवर लर्न व्हाट रियल एप्लीकेशन इज़, और वो ये कभी इस बात को समझ नहीं पाते कि हकीकी मेहनत क्या होती है। एप्लीकेशन, कंसंट्रेशन, डिलीजेंस, एफर्ट। चूँकि स्कूल का काम जो होता है वो थोड़ी मिकदार में होता है और लिमिटेड होता है, और उसका सिलेबस भी लिमिटेड होता है कि एक किताब होती है, आपने उसी को जस्ट प्रिपेयर करना होता है। तो इसलिए वो काम उतना ज़हीन होता है कि वो काम उसकी जहानत के लिए बहुत थोड़ा होता है उसके मेंटल लेवल के मुताबिक, और वो उसको बग़ैर मेहनत के करता है। इसलिए वो समझ ही नहीं पाता कि असल मेहनत होती क्या है जो कि उसे कॉलेज में जाकर करनी होती है। ही सपोजेस, वो फ़र्ज़ कर लेता है दैट ही कैन फ्लोट थ्रो कामयाब हो जाना, पास थ्रो गुजर जाना, कॉलेज विद अ लिटिल एफर्ट एज ही डिड थ्रो स्कूल। वो सोचता है कि जैसे स्कूल में उसने थोड़ी सी मेहनत की, हल्की फुल्की मेहनत करके जो है वो कामयाब हो गया और तमाम प्रोसेस से निकल गया, इसी तरह वो कॉलेज में भी निकल जाएगा। राइटर कहता है आई सम टाइम थिंक्स, बाज़ मैं सोचता हूँ, दैट द ब्राइट बॉय, ज़हीन लड़के, हु ऑलवेज डिपेंड ऑन हिज एबिलिटी, जो हमेशा अपनी काबिलियत पर इन्हिसार करते हैं, यानी वो लड़के जो रिलाई करते हैं अपनी मेहनत पर, यानी वो नाजायज़ ज़राए भी कामयाब होने के लिए इस्तेमाल नहीं करते, फ़कत सिर्फ अपनी मेहनत से पास होने की सलाहियत रखते हैं। टू गेट थिंग क्विकली, और चीज़ों को तेज़ी से समझ लेते हैं। इज़ मोस्ट पिटिएबल, इंतहाई काबिल रहम, पैथिक जो है वो कहता है पिटीफुल ऑब्जेक्ट अमंग द फेलियर स्टूडेंट, नाकाम होने वाले तलबा में सबसे काबिल रहम है, क्योंकि इस तरह के तलबा का नाकाम होना जो है ये एक इंतहाई नामुनासिब और तकलीफ दह बात है। फॉर इट इज़ आलमोस्ट ट्रेजिडी टू सी, कहते हैं ये बात एक दुख की है। ट्रेजिडी कहते हैं दुख को, तकलीफ़ को, कहता है ये इंतहाई दुख की बात है कि इस बात को अपने आँखों के सामने देखना कि ऑल ऑफ दिस कीननेस गोइंग टू वेस्ट, तमाम जहानत, कीननेस जो इसकी जहानत है, इंटेलिजेंस, वो वेस्ट हो रही है, टैलेंट इसका वेस्ट हो रहा है। एंड टू फील दैट द एंटायर अपॉर्चुनिटी विच कॉलेज हैज़ टू अफेयर इज़ पास्ड अप बिकॉज ऑफ टू रिस्पेक्टिव मेंटेलिटी, और कहता है इस बात को देखना दर्दनाक महसूस होता है कि कॉलेज इस तरह के तलबा के लिए जितनी भी अपॉर्चुनिटी, जितनी भी सहूलियात जो है वो मुहैया करता है, वो ओवर मेंटेलिटी, रिस्पेक्टिव मेंटेलिटी, ज़्यादा जहानत की वजह से, शार्पनेस, कीननेस की वजह से ज़ाया हो जाएगी। कहते हैं एक तो लड़का ज़हीन है, ऊपर से कॉलेज जो इतनी फैकल्टी, इतनी जो उसको सहूलियात फराहम करना है पढ़ने के लिए, ये दोनों चीज़ें सिर्फ इस वजह से ज़ाया हो जाएंगी कि लड़का बहुत ज़्यादा ज़हीन है, यानी अगर हम इसको दूसरे वर्ड में लें, ओवर कॉन्फिडेंट है। ठीक है, यानी जहानत है, नाकामी की कोई वजह नहीं, लेकिन इन ज़्यादा ज़हीन होने की वजह से भी जो है वो बच्चा नाकाम हो जाए, तो कहता है ये एक ट्रेजेडी है। द क्योर फॉर दिस सॉर्ट ऑफ थिंग इज़ नॉट अगेन ईजी, कहता है इस बीमारी का इलाज भी आसान नहीं। और कॉन्फिडेंस किसी के का जो शिकार लोग होते हैं उनका इलाज कहता है करना आसान नहीं। फॉर इट इन्वॉल्व एन एंटायर चेंज ऑफ एटीट्यूड, क्योंकि इसके अंदर रवैये को मुकम्मल तौर पर तब्दील करने की ज़रूरत है, एटीट्यूड, रवैया। एंड फॉर्मिंग कम्प्लीटली न्यू हैबिट्स, और मुकम्मल नई आदत जो है बनाना इसमें शामिल है। नो वन कैन डू दिस बट द बॉय हिमसेल्फ, ये काम कोई नहीं कर सकता माँ सिवाय लड़के के, यानी जब तक लड़का ख़ुद अपनी इस आदत को नहीं बदल लेता कि स्कूल और कॉलेज की जो तालीम है, जो प्रोसेस है, उसको उसके अंदर डिफरेंस नहीं समझ लेता, और अपनी रूटीन जो कि उसने स्कूल में रखी थी उसको तब्दील करके कॉलेज की रूटीन के मुताबिक ख़ुद नहीं लेकर आता, कोई इसकी मदद नहीं कर सकता। ऑल दैट रेस्ट ऑफ अस, जो बाकी हम सब हैं, वी कैन डू, जो हम कर सकते हैं, इज़ टू पॉइंट आउट व्हाट इज़ द मैटर, सिर्फ हम मामले की शिनाख्त कर सकते हैं, हम उसको बता सकते हैं, उसको मसले बता सकते हैं, और ये बता सकते हैं कि उसकी नाकामी की वजह क्या है, लेकिन हम उसकी नाकामी को दूर करने के लिए कुछ नहीं कर सकते।
دا کوشچن آف ہیلتھ، اس کے یہ ہمارے پاس تھرڈ فیلور تھی. فورتھ فیلور کی طرف آتے ہیں. جو اسٹوڈنٹس ہیں امنگ فیلور، ان کی جو فورتھ ریزن ہے وہ کیا ہوتی ہے، فورتھ کیٹیگری کیا ہے جو اسٹوڈنٹ فیل ہوتے ہیں وہ کن کی ہے. دا کوشچن آف ہیلتھ، صحت کا سوال، بہت فزیکل اینڈ مینٹل، ذہنی اور جسمانی، یعنی ذہنی اور جسمانی دونوں اس کی جو صحت ہے از آلویز ون آف دا ریزن آف یور فیلور. کہتا ہے یہ بھی ناکامی کی ایک بڑی وجہ ہے کہ اگر ایک لڑکا ہے وہ جسمانی طور پر یا دماغی طور پر اس کی صحت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ دماغی یا جسمانی طور پر جو ہے وہ متاثر ہے، وہ بیماری کا شکار ہے، تو کہتا ہے یہ اس کے فیل ہونے کی ایک بڑی وجہ ہے. اف این ایڈوکیٹ ہیلتھ سروس از اویلیبل ان دا کالج، اگر کہتا ہے کالج کے اندر مناسب، ایڈوکیٹ پراپر، وافر، موضوع، سوٹیبل، اپروپریٹ، صحت کی سہولیات کالج میں موجود ہیں. اینڈ اف پراپر کوآپریشن ایگزسٹ بٹوین ٹیچنگ اسٹاف اینڈ دا آفس کالج ڈاکٹر، کہتے ہیں جو پڑھانے والے اساتذہ ہیں اور جو کالج کا ڈاکٹر ہے ان کے درمیان مکمل تعاون موجود ہے. یعنی جو اساتذہ ہیں وہ اسٹوڈنٹس کو دیکھیں، ان کی عادات کو، ان کی حرکات پر نظر رکھیں اور اس سے متعلق جو ہے وہ اسکول کے ڈاکٹر کے ساتھ بھی مشورہ کریں اور مسلسل رابطے میں رہیں. اینڈ ایمنس نمبر آف فیلور کین بی اوائڈڈ، تو کہتے ہیں ناکام ہونے والوں کی بڑی تعداد سے بچا جا سکتا ہے. ایمنس بہت زیادہ، بڑی تعداد آپ کہہ لیں. اینڈ وٹ از جسٹ ایز امپورٹنٹ، کہتا ہے جو بات اہم ہے، دا ریزن فار انیبلٹی ٹو ڈو سیٹسفیکٹری کالج ورک کین بی کلیئرلی انڈرسٹوڈ بائی دا بوائے. کہتا ہے اگر ہم اس پروسیس کو جو ہے وہ دیکھیں، یعنی اساتذہ اور کالج کے ڈاکٹر کے درمیان مکمل تعاون ہو، تو کہتا ہے کہ ناکام ہونے سے بچا بھی جا سکتا ہے. اور اہم چیز یہ ہے کہ ہمیں وہ وجہ بھی سمجھ آ سکتی ہے جو لڑکے کی ناکامی کی ہے. ہز پیرنٹس اینڈ کالج اتھارٹیز، اور اس کے والدین اور کالج اتھارٹی بھی اس کو اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. ان دا کیس آف پور اکیڈیمک ورک، اگر کوئی لڑکا جو ہے وہ تعلیمی کارکردگی ٹھیک نہ دکھا رہا ہوتا، اس کی جو ہے وہ تعلیمی کارکردگی اچھی نہ ہوتی، دا ریزن فار وچ از ناٹ اپیرنٹ، اور اس کی وجہ بھی سامنے نہ آ رہی ہوتی. ایک لڑکا ہے جو ہے وہ کام ٹھیک نہیں کر پا رہا ہوتا تھا، پڑھ نہیں رہا ہوتا تھا، اچھی کارکردگی نہیں دکھا رہا ہوتا تھا، اور ظاہری طور پر کہتا ہے مجھے کوئی اس کی وجہ نظر نہ آتی تھی، تو اٹ از مائی کسٹم، کہتا ہے یہ میری عام بات تھی، میرا معمول تھا، آلویز ٹو آسک اسٹوڈنٹ ٹو انڈر گو تھرو فزیکل ایگزامینیشن، تو میں اس کو کہتا ہے کہ وہ مکمل جسمانی معائنہ کروائے. کہتا ہے میں جب اپنی کلاس پڑھاتا اور میں دیکھتا کوئی طالب علم مکمل طور پر تعلیمی جو ہے وہ فرائض پورے نہیں کر رہا اور تعلیم کے اندر اچھی کارکردگی نہیں دکھا رہا، تو میں ہمیشہ یہی کام کرتا کہ اسٹوڈنٹ کو کہتا جائے اور اپنا طبی معائنہ کروائے. It is surprising to find out in how large percentage of such cases the university physician find an adequate reason for the difficulty. کہتے ہیں یہ چیز حیران کن تھی کہ اسکول کا جو ڈاکٹر تھا اس نے ناکامی کی کتنی بڑی جو تعداد تھی، ناکام ہونے والے طلباء کی کتنی بڑی تعداد تھی جو اس اپنے ایگزامینیشن کے دوران، اس معائنے کے دوران سامنے لے کر آیا. ٹوبرکلوسس، بیڈ ٹونسل، سلیپنگ سکنس اینڈ پور ڈائجیشنس. کہتا ہے ویریس فارم آف مینٹل نروس ڈیفیکلٹی ہیو بین براٹ ٹو لائٹ. کہتا ہے کہ گلے کی خرابی، جو نیند کی بیماری ہے، ہاضمہ خراب ہونا، یہ اس قسم کی اور مختلف بیماریاں تھیں جو براٹ ٹو لائٹ علم میں لائی گئیں بائی دا ڈاکٹر کی جانب سے ڈیورنگ دا پاسٹ فیو منتھ، پچھلے چند مہینوں میں. کہتا ہے کہ پچھلے چند مہینوں میں ڈاکٹر نے اسٹوڈنٹس کے معائنہ کیا اور ان طلباء پر جو ہے وہ اپنی تحقیق کی، اور پھر بہت سارے اس طرح کے طلباء سامنے آئے جن کے اندر ٹیوبرکلوسس، بیڈ ٹونسل، سلیپنگ سکنس، پور ڈائجیشن یا اس طرح کی اور کئی بیماریاں تھیں. اور کہتا ہے اس عمل سے انسپیکیبل ریلیف ٹو دا اسٹوڈنٹ، طلباء کو جو ہے وہ ناقابل بیاں سکون ملا، راحت ملی چونکہ ان کا علاج شروع ہوا. اینڈ ان لائنمنٹ آف دا فیکلٹی، اور جو آگہی ملی وہ اسکول کی فیکلٹی کو، اساتذہ کو، اور اسکول کے جو عملہ تھا ان کو بھی اس بات سے آگہی ملی کہ یہ بھی ناکامی کی ایک بڑی وجہ. اوکیجنلی کہتا ہے کبھی کبھار ون میٹس این اولڈ فیشن پرسن لائک فادر، ہمیں کوئی ایک پرانی سوچ کا بندہ ملتا ہے، لائک اے فادر، ایک باپ کی طرح، ہو ٹولڈ می، جس نے مجھے کافی منتھ اگو، چند ماہ پہلے، دیٹ آل دو وی ہیڈ ارینج ٹو ہیو ہز سنس ٹونسلز ریموڈ وداؤٹ ایکسپینسز، اگرچہ ہم اس کے بیٹے کے گلے میں موجود غدود کو بغیر اخراجات کے نکالنے کا انتظام بھی کر چکے تھے. یعنی وہ کہتا ہے کہ ایک پرانی سوچ کا والد میرے پاس آیا، اس کا جو بیٹا تھا اس کے گلے میں غدود تھے جو کچھ جس کی وجہ سے وہ تکلیف میں مبتلا تھا. ہم سمجھ سکتے تھے کہ
وہ بچہ جو ہے وہ اس کا علاج افورڈ نہیں کر سکتا، اس کا آپریشن افورڈ نہیں کر سکتا، تو کہتا ہے ہم نے اس کی آپریشن کے پیسے بھی اکٹھے کر لیے تھے، ہم نے اس کے والد کو اجازت کے لیے بلایا تو اس نے ہمیں کہا کہ ہی وڈ ناٹ کنسنٹ ٹو دا آپریشن، وہ آپریشن کی اجازت نہیں دے گا۔ ہی asserted، اس کا یقین تھا، اس کا ایمان تھا دیٹ گاڈ پٹ دوز ٹونسلز ان his son's throat فار سم گڈ پرپز، کہ خدا نے جو یہ غدود ہیں یہ اس کے گلے میں اچھے مقصد کے لیے رکھے، اینڈ ہی وڈ ناٹ اسٹینڈ فار دیئر ریموول، اس لیے وہ اس کی ان کو نکالنے کی اجازت نہیں دے گا۔ یعنی اس کا ایمان یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر اس لڑکے کے گلے میں غدود رکھے ہیں، یہ غدود بھلے اس کو تکلیف دیتے ہیں، چونکہ رکھنے والا اللہ ہے، اس لیے ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی نہ کوئی فائدہ ہو۔ تو کہتا ہے سنس دا بوائے واز absorbing ٹو مچ پوائزن ٹو پرمٹ پراپر اپلیکیشن ٹو ہز کالج ورک، جب کہ لڑکا اتنی زیادہ تکلیف میں تھا، اتنی زیادہ بیماری مبتلا تھا کہ وہ تعلیم پر توجہ نہیں دے سکتا تھا، وی ہیڈ ٹو آسک ہم ٹو گو ہوم، تو ہمیں اس کو گھر جانے کا کہنا پڑا۔ یعنی کہتا ہے کہ ہم نے پہلے تو کوشش کی کہ ہم اس کا علاج کروائیں، اس کا آپریشن کروائیں، اس کے ہم نے پیسے بھی اکٹھے کیے، لیکن والد کی جو ہے وہ ناقص اور پرانی سوچ اور فرسودہ خیالات کی وجہ سے ہم اس کا علاج نہیں کر پائے اور ہمیں لڑکے کو کیا کرنا پڑا، گھر بھیجنا پڑا۔ آف کورس سچ کیسز آر ریئر، کہتا ہے بلا شبہ اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ بہت کم ہوتے ہیں، ریئر ہوتے ہیں، بہت تھوڑے ہوتے ہیں، بٹ اٹ از نیسیسری ٹو کیپ کانسٹنٹلی ان مائنڈ دیٹ سمپل فیکٹ دیٹ دیر از نو سبسٹیٹیوٹ فار ہیلتھ، لیکن کہتا ہے اس بات کو مسلسل اور مستقل طور پر ذہن میں رکھنا چاہیے کہ صحت کا کوئی نعم البدل نہیں، سبسٹیٹیوٹ آلٹرنیٹ، کہتے ہیں صحت کا کوئی متبادل نہیں، اینڈ دیٹ ہاؤ ایور سچ اے مین میں نو اٹ از ناٹ مچ ویلیو انلیس ہی پوزیس، اور کوئی بھی انسان اس وقت تک صحت کو کی اہمیت کو نہیں جان سکتا جب تک وہ اس کو نہیں رکھتا تھا۔ فزیکل ویگور، جسمانی طاقت نہیں رکھتا، ٹو برنگ اٹ ٹو بیئر دا ورلڈ پرابلم، دنیا کے مسائل کا سامنا کرنے کے لیے۔ کہتا ہے صحت کا کوئی متبادل نہیں، لیکن کوئی بھی شخص اس وقت تک جو ہے وہ دنیا کے مسائل کا سامنا نہیں کر سکتا جب تک وہ جو ہے وہ بہترین صحت اور جسمانی طاقت نہیں رکھتا کہ وہ دنیا کے ان مسائل کا سامنا کر سکے۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، اس سے ریلیٹڈ ورڈز میننگ شارٹ کوشچنس سرنم صاحب نے لکھنے ہیں، یاد کرنے ہیں۔ نیکسٹ، بہت شکریہ۔